السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں الف پروگرامر چینل میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہتا ہوں لاسٹ ٹائم میں نے اپنا پروجیکٹ وائنڈ اپ کیا تھا میں نے انڈرائڈ اسٹوڈیو انسٹال کرنا بتایا تھا اس کے بعد انڈرائڈ اسٹوڈیو کے اندر ہم پروجیکٹ کیسے کریٹ کرتے تھے تو میں نے وہ بتایا تھا ٹھیک ہے اب نیکسٹ یہ بتاؤں گا کہ ہم یہ مطلب میں نے پروجیکٹ جو کریٹ کر لیا تھا اب اس کو میں اپنے موبائل میں کیسے چلاؤں یہ میرا پروجیکٹ اوپن ہو گیا ہے اپنے موبائل میں چلانے کے لیے کون کون سی چیزیں مجھے اپنے پی سی کے اندر انسٹال کرنے پڑیں گی اور کون کون سی چیزیں مجھے موبائل کے اندر انیبل کرنی پڑیں گی تو فرسٹ آف آل آپ کو مطلب ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے موبائل کو سافٹ ویئر کے بغیر بھی اکثر مطلب آپ ڈیٹا کیبل موبائل کی اپنے پی سی یا لیپ ٹاپ کے ساتھ لگاتے ہو تو وہ آپ کے موبائل کو یہاں پہ کنیکٹ کرتا ہے یہاں پہ ہوتا ہے ایک اینڈرائڈ پروفائلر جبکہ 2.33 میں ایک یہاں پہ ٹیب ہوتا ہے اینڈرائڈ مونیٹر کا یہاں پہ جب لیٹسٹ ورژن ہے 3.1.0 سم تھنگ اس میں نا اینڈرائڈ پروفائلر ہوتا ہے اگر اس میں اینڈرائڈ پروفائلر نہیں آ رہا ہو تو آپ ویو میں جا کے ٹول ونڈوز میں جائیں گے ٹھیک ہے اس میں ہوتا ہے اینڈرائڈ پروفائلر اس کو چیک کر لیں گے ٹھیک ہے جیسے ہی آپ کو کوئی مطلب موبائل یا کچھ بھی کنیکٹ ہوگا تو یہاں پہ وہ ایشو آؤٹ ہو جاتا ہوتا ہے ٹھیک ہے یہاں پہ یہ دیکھو جیسے میرا یہ موبائل کنیکٹیڈ ہے یہاں پہ شو آؤٹ ہو گیا یہ میرا موبائل کیسے کنیکٹ ہوا ہے میرے پی سی کے ساتھ تو اس کے لیے ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے موبائل کو آپ اس کو انسٹال کر لیں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا کیونکہ اس کے انسٹال کرنے کے بعد آپ کوئی بھی موبائل لگائیں گے وہ آپ کی اس لسٹ میں آ جائے گا تو اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے آپ جیسے گوگل پہ جائیں جیسے ہی آپ گوگل پہ جائیں گے آپ لکھیں گے گوگل موبائل گرو فری ڈاؤن لوڈ ٹھیک ہے یہ دیکھیں یہ لنک آ گیا ہے یہ لنک میں آپ کو دے بھی دوں گا ونڈر شیئر موبائل کو جیسے ہی آپ انسٹال کریں گے تو یہ آٹومیٹکلی جب جیسے ہی آپ کا موبائل آپ کے لیٹر کیبلس کا اپنے پی سی کے ساتھ یا لیپ ٹاپ کے ساتھ کنیکٹیڈ ہوگا یہ آٹومیٹکلی اس کے جو بھی ریلیٹیو ڈرائیورز ہوں گے وہ سارے انسٹال کر کے آپ کے یہاں پہ شو آؤٹ کروا دے گا ادروائز اکثر موبائل میں ایشو آ جاتا ہے وہ آپ کے یہاں پہ شو آؤٹ نہیں ہو رہتے آپ اپنے موبائل میں وہ سیٹنگ انیبل بھی کر چکے ہوتے ہیں جو ابھی میں آپ کو آگے بتاؤں گا کہ کون کون سی سیٹنگ ہمیں انیبل کرنی پڑتی ہیں جو کہ ضروری ہوتی ہیں مطلب یہاں پہ اپنے موبائل لسٹ میں لانے کے لیے اس کے بعد ہماری یہ مطلب پروجیکٹ تو کریٹ ہو جاتا ہے اپنے موبائل کے اندر کیسے چلاتے ہیں یہ ہمیں ابھی آپ کو میں آگے کر کے دکھاتا ہوں یہ سافٹ ویئر ہے ٹھیک ہے اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر کے جسٹ انسٹال کرنا ہے نیکسٹ اس میں کچھ وہ نہیں ہے جیسے ہی ڈاؤن لوڈ کر لیں گے 1.13 MB کا اس کو انسٹال کر لیجیے گا موبائل کو یہ آٹومیٹکلی آپ کا جو بھی موبائل کنیکٹ ہوگا اس کے ساتھ آپ کو مطلب لنک کروا دے گا آپ اینڈرائڈ اسٹوڈیو ٹھیک ہے اب یہ تو ہم نے پی سی کے لیے کہ پی سی کے اندر یہ چیزیں انسٹال ہونی چاہیے اور یہ آپ کا موبائل یہاں پہ شو آؤٹ ہو جائے گا ٹھیک ہے جبکہ موبائل کے اندر کیا چیزیں مطلب انیبل کرنی پڑتی ہیں یا کیا چیزیں ہمیں انیبل کرنی چاہیے تو اس کے لیے آپ کو موبائل میں جا کے سیٹنگ موبائل میں جا کے میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں یہ آپ کو سائڈ اسکرین نظر آ رہی ہوگی جسٹ ون منٹ یہ دیکھیں میں اپنے موبائل میں جا رہا ہوں ٹھیک ہے یہ ایک منٹ جسٹ ون منٹ ٹھیک ہے یہ دیکھیں میں جیسے ہی اپنے موبائل کی سیٹنگ میں سیٹنگ کے اوپر کلک کرتا ہوں اس کے بعد میں اپنے اباؤٹ فون میں جاتا ہوں اباؤٹ فون کے اندر یہ اباؤٹ فون کے اندر میں اب جا رہا ہوں اباؤٹ فون میں جانے کے بعد ایک بلڈ نمبر ہوتا ہے بلڈ نمبر سیمسنگ موبائل کے اندر ایک اس کا کچھ اور اس کے سیمسنگ کے اندر موبائل کے اندر بلڈ نمبر اس کو 4 سے 5 مرتبہ آپ کلک کرتے ہیں یہ ڈیولپر آپشن یہ نظر آ رہا ہے یہ انیبل ہو جاتا ہے یا آپ کا نہیں انیبل ہوگا جب تک آپ بلڈ نمبر پہ 4-5 تو کلک نہیں کریں جب جیسے ڈیولپر آپشن کے اندر جاتا ہوں یہ میرے آلریڈی یہ آپشن آن تھے اس کی وجہ سے میں نے ان کو آف کر کے دوبارہ آن کیا یہ دو آپشن ہوتے ہیں ڈیولپر آپشن اور USB ڈیبگنگ تو یہ اتنی سیٹنگ کرنی ہوتی ہے یہ آپ نے کرنی ہے جسٹ آپ نے بلڈ نمبر میں جا کے مطلب اباؤٹ فون کے اندر پہلے آپ نے اباؤٹ فون کے اندر جانا ہے پھر اس کے اندر بلڈ نمبر کو آپ کا فرسٹ آف آل جو ڈیولپر آپشن ہوگا وہ آپ کو ویو نہیں ہو رہا ہو آپ کے نیو سیل میں آپ نے کبھی ڈیولپر آپشن یوز نہیں کیا ہوگا تو سب سے پہلے آپ سیٹنگ میں جائیں گے میں رپیٹ کر رہا ہوں اس کے بعد آپ اباؤٹ فون کے اندر جائیں گے اباؤٹ فون کے اندر جانے کے بعد ہوائی میرا موبائل ہے اس کے اندر اسٹیٹ بلڈ نمبر ہوتا ہے بلڈ کو 3 سے 4 یا 5 مرتبہ کلک کریں گے تو آپ کا ڈیولپر آپشن ویزیبل ہو جائے گا ڈیولپر آپشن پہ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے اوپر ایک
ऊपर डेवलपर ऑप्शन ऑटोमेटिकली एनेबल हो जाएगा। नीचे एक ऑप्शन होता है यूएसबी डिबगिंग का, यूएसबी डिबगिंग को जैसे ही आप ऑन करेंगे तो आपको मोबाइल ऑटोमेटिकली यहाँ पे शो आउट हो जाएगा, ठीक है। जो पीसी के अंदर आप मोबाइल को सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लीजिएगा, जबकि जो मोबाइल है उसकी सेटिंग में आने आपको यहाँ साइड स्क्रीन पर दिखा दी है, तो ये बस इतना सा करना है और कुछ भी नहीं करना। उसके बाद आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल यहाँ पे शो आउट हो जाएगा और आपकी जो ऐप है वो डायरेक्ट आपके लैपटॉप या मोबाइल में चल जाएगी, ठीक है। ये स्क्रीन जो नज़र आ रही है, तो आज के लिए मैं यहीं पे वीडियो वाइंड अप करता हूँ। नेक्स्ट आपको बताऊँगा कि हम जावा कोडिंग कैसे करते हैं, मज़ीद हम लेआउट्स कैसे डिज़ाइन करते हैं। तो अगर कोई मसला हो, कोई परेशानी हो, तो आप मुझे नीचे कमेंट्स कर सकते हैं। मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दूंगा, आप मुझे उस पर कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो आज अपनी वीडियो में वो यहीं पे वाइंड अप करूंगा। थैंक्स, अल्लाह हाफिज़।